बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। आज मेरे किचन में बहुत ही क्रीमी, रिच और मज़ेदार सा वाइट एग कोरमा बन रहा है, जो झटपट बनने के साथ साथ बहुत ही लजीज मज़ेदार बनेगा, बहुत क्रीमी बनेगा। अगर आपके घर में दावत है तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। घर वालों के साथ साथ आपके मेहमान भी आपके फैन हो जाएंगे। आप इसको गरम गरम रोटियों, चपातियों या पराठों के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को। तो चलिए फिर इस रिच, क्रीमी और मज़ेदार से व्हाइट एग कोरमा को बनाना शुरू करते हैं। तो व्हाइट एग कोरमा बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पैन ले लिया है। हम एक मसाला तैयार करेंगे इसके लिए। सबसे पहले तो यहाँ पर पैन में मैंने 2 खाने के चम्मच डाल दिया ऑयल, और उसके बाद यहाँ पर जाएगा प्याज। तो मैंने 2 दरमियाने प्याज लिए थे जिनको रफली काट लिया है। 7 से 8 अदद मैंने लहसुन के जवे ले लिए, एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लिया था, और उसके बाद 8 से 10 मैंने यहाँ पर ले लिए काजू, और हरी मिर्चें ली हैं छोटी वाली, ये तेज़ होती हैं थोड़ी। तो ये मैंने छोटे साइज़ की हैं इसलिए मैंने 8 से 10 लिए, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम पैन में शामिल करेंगे प्याज। तो सारे प्याज जो है मैंने पैन में शामिल कर दिए हैं। अब प्याज को हम फ्राई करेंगे। हमने प्याज को कलर नहीं देना, बस इतना पकाएंगे कि प्याज जो है वो हल्के से नरम हो जाए और हल्का हल्का इसका जो कलर है ना बिल्कुल लाइट पिंक हो जाए। बहुत ज़्यादा डार्क हमने इसको नहीं करना। तो ये देखिए प्याज हमारे बिल्कुल लाइट पिंक हो गए हैं और नरम भी हो चुके हैं। अब इस टाइम पे आकर बाकी की चीज़ें भी हम इसमें ऐड कर लेते हैं, और अब इनको भी मैं 1 मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। तो बस मीडियम आंच पे ना मैंने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हिलाते जुलाते जो है वो फ्राई कर लिया है, और अब सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। फ्लेम को अब मैं कर दूंगी बंद और थोड़ा सा इसको ठंडा होने दूंगी। जैसे ये ठंडा हो जाएगा ना फिर इसको हमने पीसना है। तो आप चाहें तो ग्राइंडर में डाल के पीस लें, चॉपर में पीस लें, ब्लेंडर मशीन में पीस लें। थोड़ा सा पानी डाल के इसमें हम पीसेंगे ताकि अच्छा सा स्मूथ पेस्ट तैयार हो। तो ये देखिए हमारा बहुत ही स्मूथ और ज़बरदस्त सा ये पेस्ट जो है ना वो तैयार हो चुका है। ये देखिए। तो इसको अब मैं एक तरफ रख देती हूँ, और दूसरी तरफ हमने यहाँ पर हार्ड बॉयल जो है ना वो अंडे ले लिए हैं। 6 अदद मैंने यहाँ पर अंडों का इस्तेमाल किया है, छिलका मैंने उतार लिया है। अब अंडों के ऊपर हम कट लगाएंगे। तो कट हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि हमारी जो ग्रेवी बनाएंगे ना जो हम, उसके सारे जो टेस्ट हैं वो अंडे के अंदर तक जाएं। इस तरह से हमने कट लगाना है सारे अंडों को। तो ये देखिए सारे अंडों को मैंने कट लगा लिया अच्छी तरह से। अब इनको भी मैं एक तरफ रख देती हूँ, और जिस पैन में हमने मसाला तैयार किया था उसी पैन में मैंने हाफ कप ऑयल और ऐड कर दिया इसके अंदर। ऑयल ऐड करने के बाद इसको मैं थोड़ा गर्म होने दूंगी। उसके बाद इसके अंदर हम पेस्ट जो अभी हमने तैयार किया था वो डाल देंगे सारा का सारा। तो ये सारा पेस्ट जो है मैंने शामिल कर दिया पैन के अंदर। अब इस मसाले को हमने भूनना है। तो 2 से 3 मिनट के लिए लगातार चम्मच चलाते हुए ना मैं भूनूंगी मीडियम आंच पे। तो देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। तो बस इस टाइम पे आकर ना इसके अंदर हमने ऐड करनी है दही। तो दही आपने जब भी ऐड करनी है ना फ्लेम को या तो बंद कर देना है या फिर बिल्कुल लो कर देना है। तो यहाँ पर हाफ कप दही का मैंने इस्तेमाल किया और अच्छी तरह से मैंने फेंट लिया था दही को। तो ये सारी की सारी दही जो है मैंने डाल दी है पैन के अंदर, और फ्लेम को मैंने बिल्कुल लो किया हुआ है। अब दही को भी मैं अच्छी तरह से मिक्स करूंगी और 1 मिनट के लिए पका लूंगी मसाले के साथ, ताकि दही का कच्चापन है ना वो भी खत्म हो जाए। तो लगातार चम्मच चलाते हुए मैंने दही को भी भून लिया अच्छी तरह से। दही को भूनने के बाद जो है इसके अंदर कुछ ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसके अंदर मैं ऐड करूंगी काली मिर्चों का पाउडर। तो यहाँ पर हाफ टी स्पून मैंने काली मिर्चों का पाउडर लिया है, और हाफ टी स्पून ही इसके अंदर मैं गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर दूंगी। उसके बाद इसके अंदर जाएगा नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून लिया है। नमक ऐड करने के बाद इसके अंदर जाएगी कसूरी मेथी। तो 1 चाय का चम्मच मैंने भरकर कसूरी मेथी लिया, और उसको हाथों में लेकर ना अच्छी तरह क्रश करके इसके अंदर डालूंगी, ताकि अच्छी तरह से इसकी खुशबू निकल आए। तो अब इन सारे मसालों को भी मैं अच्छी तरह से भून लूंगी। तो तकरीबन 1 मिनट के लिए मसालों को भी मैं भूनूंगी। तो फ्लेम को मैंने बिल्कुल लो किया हुआ है, और लो फ्लेम में हम भूनेंगे ताकि मसाले वगैरह जो हमारी अच्छी तरह से कुक हो जाएं। तो ड्राई मसाले डालने के बाद भी मैंने इनको अच्छी तरह से भून लिया। अब इस टाइम पे आकर ना इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। तो जितनी आपने ग्रेवी रखनी है ना पतली, उस हिसाब से आप इसके अंदर पानी ऐड कीजिएगा। मैंने आधे से पौना कप जो है इसके अंदर डाला है पानी का, और इसको अब मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूंगी। आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। अगर आपको थोड़ा पतला रखना है तो ज़्यादा पानी डाल लें, वरना कम भी पानी ऐड किया जा सकता है। उसके बाद इसके अंदर मैं ऐड करूंगी यहाँ पर फ्रेश क्रीम। मैं घर की जो फ्रेश क्रीम होती है ना वो इसमें डाल रही हूँ। अगर आप टेट्रा पैक का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो हाफ कप मैंने यहाँ पर फ्रेश क्रीम ले ली है।
اچھا یہاں پر دوبارہ سے ہم نے جو ہے نا فلیم کو یا تو بند کر دینا ہے یا پھر لو کر دینا ہے. جب بھی وائٹ چیز آپ ایڈ کریں نا گرم چیز میں تو آپ کو اس کا ٹیمپریچر کو تھوڑا کم کرنا ہوگا, تبھی وہ ایڈ کرنی چاہیے, ورنہ جو ہے وہ چیز پھٹ جائے گی, چاہے وہ کریم ہو, دودھ ہو یا پھر دہی ہو. تو یہاں پر میں نے دہی بھی ڈالی تھی تو لو کر دیا تھا فلیم کو. اب کریم ڈالنے کے بعد بھی میں نے لو کر کے اس کو پکایا ہے کچھ دیر کے لیے. اب یہاں پر میں ڈال دوں گی بوائل کیے ہوئے انڈے. انڈے ڈالنے کے بعد ان کو میں تھوڑا سا مکس کروں گی گریوی کے ساتھ اس طرح سے. اس کے بعد ان کو میں کور کروں گی اور لو فلیم میں 8 سے 10 منٹ کے لیے پکنے کے لیے چھوڑ دوں گی, تاکہ سارے فلیور جو ہے نا گریوی کے وہ انڈوں کے اندر تک چلے جائیں. تو تقریباً 8 سے 10 منٹ ہو گئے ہیں گریوی کے ساتھ انڈوں کو پکتے ہوئے. تو آئیے اب ان کو ہم چیک کر لیتے ہیں. تو یہ دیکھیے بہت ہی زبردست سا ہمارا وائٹ ایگ قورمہ جو ہے نا وہ بن کے تیار ہو گیا ہے. یہ دیکھیے بہت ہی سلکی سموتھ اس کی گریوی بنی ہے. آپ زیادہ پتلا رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ سکتے ہیں, اور اس سے گاڑھا رکھنا چاہتے ہیں تو اس سے گاڑھا بھی آپ رکھ سکتے ہیں. تو ہمارا وائٹ ایگ قورمہ ریڈی ہے. آخر میں اس کے اندر باریک کٹی ہوئی ہری مرچیں شامل کریں گے اور ساتھ ہی باریک کٹا ہوا ہرا دھنیا بھی شامل کر دیں گے. دونوں چیزوں کو تھوڑا سا مکس کریں گے اور ہمارا وائٹ ایگ قورمہ بالکل ریڈی ہے. آئیے اس کو اب ہم پلیٹ آؤٹ کر لیتے ہیں. الحمدللہ ہمارا بہت ہی ٹیسٹی, بہت ہی مزیدار سا وائٹ ایگ قورمہ بن کے تیار ہے. بہت ہی کریمی, رچ اور مزیدار بنتا ہے. آپ اس کو دعوت میں بنائیں, گھر میں نارملی بنائیں, سب کو بہت پسند آئے گا. گرم گرم روٹیوں, پراٹھوں اور چپاتیوں کے ساتھ اس کو سرو کریں تو ضرور ٹرائی کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی کچن. آج میرے کچن میں بہت ہی یمی, بہت ہی ڈیلیشس سا ایگ یخنی پلاؤ بن رہا ہے, جس کا ٹیسٹ بالکل ڈفرنٹ ہوگا اور بنانے میں بھی یہ بہت ہی زیادہ آسان ہے. آپ ایک بار اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. مجھے پوری امید ہے آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو یہ مزیدار سا ایگ یخنی پلاؤ ضرور پسند آئے گا. تو چلیے فٹافٹ سے اس مزیدار اور بہت ہی یمی سے ایگ یخنی پلاؤ کو بنانا شروع کرتے ہیں. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, سب سے پہلے ہم نے یہاں پر ایک پتیلی لے لی اور اس کے اندر میں ہاف کپ گھی ایڈ کر رہی ہوں. آپ چاہیں تو آئل کا بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن گھی میں یہ پلاؤ بہت ٹیسٹی بننے والا ہے. اس کے بعد اس کے اندر ہم پیاز ایڈ کریں گے. تو یہاں پر میں نے 2 درمیانے سائز کے پیاز لیے تھے, جن کو میں نے باریک کٹ کر کے اس کے اندر ایڈ کر دیا. تو پیاز کو میں 1 منٹ کے لیے فرائی کر لوں گی. 1 منٹ ہو گیا پیازوں کو فرائی کرتے ہوئے. اب اس کے اندر ہم کچھ کھڑے مسالے ایڈ کریں گے. تو کھڑے مسالوں میں سب سے پہلے میں نے ایک ٹکڑا جویتری کا لیا تھا, اس کو میں نے ٹکڑے کر لیے چھوٹے چھوٹے. 3-4 میں نے لونگ لے لیے, 5-6 دانے میں نے کالی مرچوں کے لیے ہیں, 2 میں نے بڑی الائچی لے لی ہے, 1 میں نے بادیان کا پھول لیا ہے, 2 میں نے چھوٹی الائچیاں لے لی ہیں, 2 میں نے دال چینی کے ٹکڑے لیے ہیں, 1 چائے کا چمچ میں نے سفید زیرہ لیا اور 1 میں نے لے لیا ہے تیز پات کا پتا. سارے کھڑے مسالے جو ہیں میں نے ڈال دیے پیاز کے ساتھ. اب ان کو بھی ہم فرائی کریں گے, اور پیاز کو ہم تب تک فرائی کریں گے جب تک یہ لائٹ گولڈن نہیں ہو جاتے. بہت زیادہ تیز کلر ہم نے نہیں دینا. پیاز اگر زیادہ براؤن کر لیں گے نا تو پھر آپ کے چاول بھی جو ہے نا وہ ڈارک کلر کے بنیں گے, اس لیے ہم ان کو لائٹ ہی براؤن کریں گے. تو دیکھیے پیاز ہمارے بہت اچھے سے گولڈن ہو گئے ہیں, لائٹ گولڈن. اب اس کے اندر ہم ایڈ کریں گے لہسن ادرک کا پیسٹ. تو تقریباً 1 سے 1.5 کھانے کا چمچ میں اس کے اندر لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کر رہی ہوں. اب اس کو بھی ہم تھوڑا سا فرائی کریں گے. تو بس 1 منٹ کے لیے میں نے لہسن ادرک کو بھی فرائی کر لیا تھا, تاکہ اس کا کچا پن جو ہے نا وہ ختم ہو جائے. اس کے بعد اس کے اندر ہم ٹماٹر ایڈ کریں گے. تو ایک بڑے سائز کا ٹماٹر تھا میرے پاس, وہ میں نے کاٹ کے اس کے اندر ایڈ کیا. اگر آپ چھوٹے سائز کا استعمال کریں تو پھر 2 ادر ڈالیے گا. تو ٹماٹر کو بھی میں کچھ دیر کے لیے پکا لوں گی تاکہ یہ تھوڑے سے نرم ہو جائیں. تو بس 1 منٹ کے لیے میں نے ٹماٹر کو بھی بھون لیا تھا پیاز اور لہسن ادرک کے ساتھ. تو اب اس کے اندر ہم ایڈ کریں گے ہری مرچ کا پیسٹ. تو میں نے یہاں پر 10 سے 12 ہری مرچ لے لی تھی اور 5 سے 6 دانے میں نے کالی مرچوں کے لیے تھے. ان دونوں چیزوں کو میں نے گرائنڈر میں ڈال کے گرائنڈ کر لیا ہے. اب آپ جتنا تیکھا کھانا پسند کرتے ہیں نا اس حساب سے آپ ہری مرچیں لے سکتے ہیں. تو بس ہری مرچ اور کالی مرچ کے پیسٹ کو بھی میں مسالے کے ساتھ کچھ دیر کے لیے بھون لیتی ہوں. تو بس 1 منٹ کے لیے میں نے ہری مرچیں ڈالنے کے بعد اس کو پکا لیا, زیادہ دیر نہیں پکانا. اب اس کے بعد ہم نے پلاؤ کو یخنی والا ٹیسٹ دینے کے لیے اس میں ایڈ کرنا ہے آدھا کھانے کا چمچ کٹی ہوئی سونف اور 1 کھانے کا چمچ بھنا ہوا کٹا ہوا سوکھا دھنیا. ساتھ ہی میں نے نمک بھی اس میں ایڈ کر دیا, آپ اپنے ضرورت کے حساب سے ڈالیے گا. میں نے یہاں پر 1 چائے کا چمچ ڈالا ہے, بعد میں چکھ کے ہم اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں. تو بس اب یہ ساری چیزوں کو میں کچھ دیر کے لیے بھون لیتی ہوں. تو 1 منٹ کے لیے میں نے مزید اس کو بھون لیا تھا. اب اس کے اندر ہم ایڈ کریں گے دہی. تو یہاں پر 1/3 کپ میں نے دہی لیا تھا, جس کو میں نے اچھی طرح سے پھینٹ لیا ہے. اب یہ میں اس میں ایڈ کروں گی. فلیم کو میں نے لو کر دیا تھا, اور لو فلیم کر کے میں نے دہی ایڈ کی ہے. اس کے بعد دہی کو بھی ہم مکس کر لیں گے. اچھی طرح سے ہم نے دہی کو مکس کرنا ہے. اور ٹماٹر بھی ہمارے سافٹ ہو گئے ہیں, ساتھ ساتھ پکاتے پکاتے یہ سافٹ ہو گئے ہیں. تو بس اب اس کو بھی ہم اچھی طرح سے بھون لیتے ہیں.
تو 2 منٹ کے لیے میں نے بھون لیا تھا یہ ساری چیزیں. اب اس کے اندر ہم ایڈ کریں چکن پاؤڈر. یہ آپشنل ہے, اگر آپ ڈالنا چاہتے ہیں تو ڈالیں ورنہ اسکپ کر سکتے ہیں. اور اس کی جگہ جو ہے نا آپ چکن کیوب کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ چکن پاؤڈر کیا چیز ہے. یہ چکن کا فلیور ہے. جس طرح سے چکن کیوبز ہوتے ہیں نا, اسی طرح سے چکن پاؤڈر بھی بہت ہی ایزلی مل جاتا ہے گروسری اسٹور سے. تو آپ لے سکتے ہیں کسی بھی کمپنی کا. تو اس سے جو نا ذرا کھانے کا ٹیسٹ انہینس ہو جاتا ہے. تو یہ جو ہمارا مسالہ ہے نا یہ ہمارا ڈن ہو گیا. اب یہاں پر میں نے نا ابلے ہوئے انڈے لے لیے 5 عدد. آپ اپنی ضرورت کے حساب سے لے لیں. اب کانٹے کی یا چھری کی مدد سے ہم اس پہ کٹ لگائیں گے اس طرح سے, تاکہ ہم جب انڈوں کو فرائی کریں نا تو یہ پھٹے نا. تو سارے انڈوں کو میں نے کٹ لگا لیا. اب اس کے اندر ہم کچھ تھوڑے تھوڑے سے اسپائسز ایڈ کریں گے, جس میں میں نے تھوڑی سی چٹکی بھر لے لی ہلدی, اور ½ ٹی اسپون سے بھی کم میں نے لے لیے لال مرچوں کا پاؤڈر, اور تھوڑا سا ہم اس میں نمک ایڈ کریں گے. اور اس کو ہم اچھی طرح سے مکس کر لیتے ہیں. ہم تھوڑا تھوڑا اس کو اس لیے میرینیٹ کر رہے ہیں تاکہ انڈے بھی پھیکے نہ رہیں. تو یہ دیکھیے اس طرح سے میں نے سارے مسالے جو ہے نا انڈے پہ اچھے سے کوٹ کر لیے. تو چلیے اب ان کو ہم فرائی کر لیتے ہیں. تو دوسری طرف میں نے یہاں پر پین لے لیا, اور اس کے اندر 2 سے 3 کھانے کے چمچ میں ایڈ کروں گی آئل. آپ چاہیں تو گھی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. اب اس کے اندر ہم اپنے انڈے ایڈ کر دیں گے, اور انڈے ایڈ کرنے کے بعد ان کو ہم نے فرائی کرنا ہے تب تک جب تک اس میں اچھا گولڈن کلر نہیں آ جاتا. تو میڈیم آنچ میں ہم ان کو فرائی کریں گے, تیز آنچ میں نہیں کریں گے ورنہ انڈے جو ہے نا وہ جل سکتے ہیں. تو بس اس طرح ہلاتے چلاتے ہم ان کو فرائی کریں گے تاکہ ایک جیسا کلر آئے انڈوں کے اوپر. تو یہ دیکھیے انڈے بہت اچھے سے ہمارے فرائی ہو گئے, ان میں بہت اچھا گولڈن کلر آ گیا ہے. تو بس ان کو نکال لیتی ہوں میں ایک چھنی میں اس طرح سے, اور ان کو ایک پلیٹ میں رکھ کے میں ایک طرف رکھ دیتی ہوں. اور اب چلتے ہیں ہم اپنے مسالے کی طرف. تو ہمارا مسالہ جو ہے وہ آلریڈی تیار تھا. اس کو دوبارہ سے میں نے گیس کے اوپر چڑھایا, اور اس کے اندر میں ایڈ کروں گی ہری مرچیں ثابت. آپ چاہیں تو کاٹ کے بھی ایڈ کر سکتے ہیں, لیکن میں نے اس کے اندر ہری مرچیں جو ہے نا پیس کے ایڈ کی ہیں, تو اس لیے اس وقت میں ثابت ایڈ کروں گی. تو تھوڑی سی خوشبو آ جائے گی اس سے مزید پلاؤ میں. اور اس کے بعد اس کے اندر ہم پانی ایڈ کریں گے. تو میں یہاں پر 2 گلاس چاولوں کا استعمال کر رہی ہوں نا, تو 3 گلاس میں نے اس کے اندر پانی ایڈ کر دیا ہے. اب اس کو میں تھوڑا سا مکس کر لیتی ہوں. اس کے بعد ہم نمک بھی چیک کر لیتے ہیں. مجھے تھوڑا کم لگ رہا ہے تو میں اور ایڈ کر رہی ہوں, اور اس کے بعد اس کو کور کروں گی, پانی میں اچھے سے بوائل آنے دوں گی. تو یہ دیکھیے پانی میں بہت اچھے سے بوائل آ چکے ہیں. اب اس کے اندر ہم اپنے چاول ایڈ کریں گے. تو 2 گلاس چاولوں کو میں نے اچھی طرح سے دھو کے نا بھگو کے رکھ دیا تھا آدھا گھنٹہ پہلے. اب سارے چاول جو ہے ہم پتیلی میں شامل کر دیں گے. چاول ایڈ کرنے کے بعد اس کو میں ہلکے ہاتھوں سے مکس کروں گی, کیونکہ چاول بھیگے ہوئے تھے اور یہ بہت نرم ہو چکے ہیں. تو ہم نے اس کو ہلکے ہلکے ہاتھوں سے مکس کرنا ہے. اس کے بعد اس کو کور کروں گی, اور چاولوں کو ہم پکنے کے لیے چھوڑیں گے تب تک جب تک اس کا پانی ڈرائی نہیں ہو جاتا. تو یہ دیکھیے پانی اس کا ڈرائی ہونا شروع ہو گیا, کافی حد تک ریڈیوس ہو گیا پانی اس کا. تو یہ دیکھیے اب اس ٹائم پہ آ کے نا اس کے اندر ہم ڈالیں گے گرم مسالہ پاؤڈر. تو میں نے یہاں پر ½ ٹی اسپون گرم مسالہ کا پاؤڈر لیا ہے, وہ ہم اس کے اندر اسپرنکل کر دیں گے اس طرح سے. اور اس کے بعد اس کو ہلکا ہلکا مکس کر لیتے ہیں, بالکل ہلکا ہلکا مکس کرنا ہے. اور ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اس میں پانی جو ہے نا وہ رہ گیا ہے کافی. تو ابھی ہم نے پانی کو اور بھی ڈرائی کرنا ہے, تو اس کے لیے ہم دوبارہ سے اس کو کور کریں گے اور پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے تاکہ اس کا پانی ڈرائی ہو سکے. تو بس 1 سے 2 منٹ ہی لگے تھے چاولوں کا پانی ڈرائی ہونے میں. تو یہ دیکھیے پانی اچھے سے ڈرائی ہو گیا, تو اب ٹائم آ گیا چاولوں کو دم پہ لگانے کا. لیکن اس سے پہلے ہم جو ہے نا اس کو ہلکا سا مکس کر لیتے ہیں, اوپر نیچے کر لیتے ہیں ہلکے ہاتھوں سے. اور اس کے بعد جو ہے نا اس کو ہم توے کے اوپر رکھیں گے, اور توے پہ رکھنے کے بعد جو ہم نے انڈوں کو فرائی کر کے رکھا ہوا تھا نا, وہ ایک ایک کر کے اس کے اوپر سیٹ کر دیں گے. اس کے بعد 1 کھانے کا چمچ میں نے گھی لے لیا تھا, اور وہ اس طرح سے پھیلاتے ہوئے میں نے ڈال دیا. جب گھی ہم ڈالتے ہیں نا دم لگاتے وقت, تو بہت ہی اچھا فلیور نکلتا ہے چاولوں کا. آپ چاہیں تو دیسی گھی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. تلی ہوئی پیاز کا بھی استعمال کر سکتے ہیں آپ اس ٹائم پہ آ کر. بس اب اس کی لٹ کے اوپر میں نے کپڑا چڑھا دیا تھا, اور اس کے اوپر میں کوئی بھاری چیز رکھوں گی تاکہ اچھی طرح سے دم آ سکے. اس کے بعد میں ہائی فلیم میں اس کو پکاؤں گی تب تک جب تک اس میں اسٹیم نہیں بن جاتی. اس کے بعد لو فلیم کر کے 10 سے 12 منٹ کے لیے دم کے لیے چھوڑ دوں گی. تو 12 منٹ ہو گئے چاولوں کو دم پہ چھوڑے ہوئے. تو ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست سی خوشبوئیں آ رہی ہیں. بہت ہی زبردست ہمارا یہ انڈا یخنی پلاؤ بن کے تیار ہوا ہے. ایک ایک دانہ اس کا الگ ہے, یہ دیکھیے. اور اس پلاؤ کا جو ٹیسٹ بنا تھا نا وہ تو بیان کرنا ہی مشکل ہے. بہت ہی ٹیسٹی یہ پلاؤ بن کر تیار ہوا تھا. تو آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا ایک بار اس ریسیپی کو. تو بس آئیے ان کو اب ہم پلیٹ آؤٹ کر لیتے ہیں. الحمدللہ ہمارا بہت ہی کھلا کھلا بہت ہی مزیدار سا انڈا یخنی پلاؤ بن کے تیار ہے. بالکل یونیک سی اس کی ریسیپی, اور کھانے میں بھی ایک دم یونیک ہے. آپ اس کو ضرور ایک بار ٹرائی کیجئے گا. مجھے فیڈ بیک میں بتائیے گا کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। आज आपसे शेयर करूंगी अंडा आलू करी की बहुत ही आसान बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। कम बजट में बनने वाली ये रेसिपी आपने एक बार ट्राई कर ली ना तो फिर आप गोश्त और मुर्गी छोड़कर अपने लंच और डिनर में ये मजेदार और बहुत ही आसान सी रेसिपी बनाना चाहेंगे। आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से इसको बनाना शुरू करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 3 खाने के चम्मच ले लिए दही और साथ ही इसके अंदर 2 दरमियाने साइज के मैंने टमाटर ले लिए थे। अब इन दोनों चीजों को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे इस तरह से। तो अब इसको एक तरफ रखते हैं और दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है और इसके अंदर मैं ऐड करूंगी हाफ कप ऑयल। आप चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी या ऑयल थोड़ा गर्म होगा तो इसके अंदर हम प्याज ऐड करेंगे। तो एक बड़े साइज का प्याज था जिसको बारीक चॉप करके मैंने इसके अंदर ऐड किया है। अब इसको हम हल्का नरम होने तक पकाएंगे, यानी बिल्कुल लाइट गोल्डन होने तक पकाएंगे। ज्यादा हमने इसको कलर नहीं देना। तो यहाँ पर देखिए प्याज ने अपना कलर चेंज कर लिया है। बस इस टाइम पे आकर इसके अंदर हम ऐड करेंगे लहसुन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर 1 चाय का चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया था और 2 हरी मिर्च लेकर मैंने तीनों चीजों को अच्छे से पीस लिया है। तो अब ये इसके अंदर हम ऐड करते हैं। लहसुन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डालने के बाद इसको मैं थोड़ा सा फ्राई करूंगी ताकि इसका कच्चापन जो है ना वो खत्म हो जाए। अच्छा, अब जो दही और टमाटर का पेस्ट हमने तैयार किया था ना वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। टमाटर और दही के पेस्ट को भी हमने कुछ देर के लिए पकाना है। थोड़ा सा मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर कुछ ड्राई स्पाइसेस भी ऐड करेंगे। तो ये देखिए सारी चीजें अच्छे से मिक्स हो गई। अब इसके अंदर 1 चाय का चम्मच मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है, आधा छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है, 1 चाय का चम्मच मैंने जीरा पाउडर ऐड किया है। अच्छे कलर के लिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर ऐड किया है 1 चाय का चम्मच, और 1 चाय का चम्मच मैंने देगी लाल मिर्चों का पाउडर ऐड किया है। साथ ही हस्बे जरूरत इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। अब सारी चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसको अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन जो है वो खत्म हो जाए। तो आप देख रहे हैं ऑयल सेपरेट हो गया है और जो मसाला हमारी अच्छी तरह से भून चुका है। ये देखिए कितना दानेदार हमारा मसाला तैयार हुआ है। तो बस अब इस टाइम पे आकर इसके अंदर हम आलू ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर 2 दरमियाने साइज के आलू लिए थे जिनको काट के इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। अगर आपको आलू ज्यादा पसंद है तो आप ज्यादा भी ऐड कर सकते हैं। तो बस अब आलूओं की भी हम कुछ देर के लिए भुनाई कर लेंगे ताकि फ्लेवर जो है ना जितने भी मसालों के वो आलूओं में भी चले जाएं। तो ये देखिए 1 से 1.5 मिनट के लिए मैंने आलूओं की भी भुनाई कर ली है मसाले के साथ। अब बस इसमें थोड़ा सा बिल्कुल मैं पानी ऐड करूंगी, तकरीबन 1/4 कप के जितना, ताकि आलू हमारे जो है ना वो अच्छी तरह से गल जाएं। तो बस पानी ऐड करने के बाद इसको मैं थोड़ा सा मिक्स करती हूँ। उसके बाद इसको मैं कवर करूंगी और तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए ना लो फ्लेम में इसको पकने के लिए छोड़ दूंगी। तो जब तक हमारे आलू गलते हैं तब तक हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने 5 अदद उबले हुए अंडे ले लिए हैं, आप ज्यादा भी ले सकते हैं। अंडों को उबालने के बाद इनका छिलका मैंने उतार लिया था। आप छुरी की मदद से या फिर कांटे की मदद से आप इनमें कट लगा लें। ये देखिए मैं कांटे की मदद से इसको प्रिक कर रही हूँ, आप चाहें तो छुरी की मदद से भी छोटे छोटे चीरे लगा सकते हैं। अच्छा, इनको प्रिक करने का मकसद ये है कि जब हम मसाले के अंदर अंडे डालें ना तो अंडे अंदर तक जायकेदार बने और फीके ना बने। तो अंडों को एक तरफ रखते हैं और चलते हैं अपने मसाले की तरफ। तो यहाँ पर देखिए मसाले को पकते हुए तकरीबन 3 मिनट हो गए और आप देख रहे हैं ऑयल सेपरेट हो गया है और आलू भी हमारे बहुत अच्छी तरह से गल चुके हैं। मसाला बहुत जबरदस्त सा रेडी हुआ है, ये देखिए। तो बस इस टाइम पे आकर इसके अंदर हम अपने अंडे ऐड कर देंगे। तो ये सारे अंडे इसके अंदर डाल देते हैं। उसके बाद अंडों को भी हम हल्के हाथों से थोड़ा सा मसाले के साथ पकाएंगे ताकि मसालों के जो फ्लेवर है ना वो अंडों के अंदर तक चले जाएं। तो बस हल्के हाथों से मैं कुछ देर के लिए इसको इस तरह भून लेती हूँ। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे साबुत हरी मिर्चें अच्छे टेस्ट और खुशबू के लिए। तो बस इसको भी थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद जितना आपने इसका शोरबा रखना है ना उस हिसाब से पानी ऐड कर लें। तो मैंने 1 गिलास इसके अंदर पानी ऐड किया। अगर आप ज्यादा पतला रखना चाहते हैं तो आप 1.5 गिलास तक भी ऐड कर सकते हैं। अच्छा, इस टाइम पे आकर आप नमक चेक कर लें। मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया और उसके बाद इसको मैं थोड़ा सा मिक्स करूंगी। उसके बाद इसको कवर करते हैं लो फ्लेम में। तकरीबन 7 से 8 मिनट के लिए हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो तकरीबन 7 से 8 मिनट हो गए हैं अंडा आलू करी को पकते हुए और आप देख रहे हैं कितनी जबरदस्त सी लुक आई है इसकी और खुशबुओं के तो क्या ही कहने। अच्छा, यहाँ पर इसके शोरबे की कंसिस्टेंसी को ना आप अपने हिसाब से बैलेंस कर लीजिएगा। अगर आपको पतला पसंद है तो आप थोड़ा पतला रख लें, गाढ़ा पसंद है तो गाढ़ा रख लें। मैंने इसको मीडियम कंसिस्टेंसी में रखा है। तो बस अब इस टाइम पे आकर इसके अंदर हम ऐड कर देंगे 1 चाय का चम्मच कसूरी मेथी का, हाथों में अच्छी तरह से क्रश करके ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा मिक्स करते हैं। थोड़ा मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम ऐड कर देंगे हरा धनिया। तो ये देखिए हरा धनिया काट के इसके अंदर ऐड कर देते हैं और इसको भी थोड़ा मिक्स करेंगे
اور بہت ہی زبردست سا ہمارا انڈا آلو کری ریڈی ہو گیا. فلیم کو بند کرنے کے بعد اس کے اندر میں ایڈ کروں گی 1/2 ٹی اسپون گرم مسالہ پاؤڈر, اور اس کے بعد اس کو ہم کور کریں گے اور 5 منٹ ایسے رہنے دیں گے. اس کے بعد اس کی فائنل لک میں آپ کو چیک کرواؤں گی. تو الحمدللہ ہمارا بہت ہی ٹیسٹی, بہت ہی مزیدار انڈا آلو کری بن کے تیار ہو گیا. اور آپ نے دیکھا کتنا سمپل طریقے سے بنا ہے, بہت ہی کم مسالے میں نے اس کے اندر ایڈ کیے ہیں, لیکن یقین جانیے ٹیسٹ میں ایک دم لاجواب بنا ہے. تو ضرور ٹرائی کیجئے گا, اور ٹرائی کر کے مجھے بتائیے گا ضرور کہ میری آج کی ریسیپی آپ کو کیسی لگی. اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک بھی ضرور کیجئے گا, اور میری ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک دیکھنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.